जम्मू कश्मीर की अहम तरीन जगह जहाँ नस्लों से कश्मीर में दीन की हिफाजत और इशाअत का काम होता रहा है, यानी मीरवाइज मंजिल, यहाँ आज वादी कश्मीर के तमाम तबकात की नुमाइंदगी करने वाले मुक़्तदिर शख्सियात का इज्तिमा मुनक़िद हुआ। ये मजलिस मुत्तहिदा मजलिस उलमा जम्मू कश्मीर के ज़ेर एहतमाम मुनक़िद हुई। इस मजलिस में जो करारदाद मुरतब की गई थी वो करारदाद तमाम शुरका के सामने दी गई। उस करारदाद का मतन हक़ व इजाफ़े के साथ प्रेस को भी दे दिया जाएगा। इस करारदाद में इस वक्त के ज़रूरी मसाइल को एड्रेस किया गया है, जिसमें जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस के मुतालिक शाया होने वाले खाके या आपकी तौहीन आमेज़ नक्शे, उन पर इज़हार तशवीश किया गया। और ये किसी एक पब्लिशर का मामला नहीं है। दरअसल उम्मत मुस्लिमा की नुमाइंदगी करते हुए हम ये कहना चाहते हैं कि आज तक अगर किसी मुसलमान ने दूसरे किसी मज़हब की किसी बड़ी शख्सियत की तौहीन नहीं की, और ये इसलिए कि इस्लाम इसी की तालीम देता है, तो दूसरे मज़ाहिब के लोग क्यों जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस के बारे में बार बार आलमी सतह पर भी और मकामी सतह पर भी तौहीन का इर्तिकाब करते हैं। आलमी सतह पर मुसलमान मुतालबा कर रहे हैं कि मुक़द्दस शख्सियात के मुतालिक तकरीरें करना, कमेंट्स पास करना, खाके बनाना, तौहीन आमेज़ की जितनी भी शक्लें हैं, उन तमाम के लिए आलमी कानून बनना चाहिए कि ये सिलसिला बंद हो। कोई शरीफ आदमी कभी पसंद नहीं करता है कि मैं दूसरे को अजियत पहुंचाऊं, और अगर कभी लाशऊरी तौर पर किसी शरीफ आदमी के ज़रिए से दूसरे को तकलीफ होती है तो जो ही उसे एहसास होता है उससे ज़्यादा तकलीफ वो खुद महसूस करता है। लेकिन जब कोई इंसान मुहिम बनाए कि किसी एक फ़र्द को नहीं, किसी एक इलाके के मुक़द्दर शख्सियत को नहीं, उस ज़ात अक़दस को, जिस ज़ात अक़दस की अज़मतें दीगर तमाम मज़ाहिब में भी ठीक उसी तरह से मौजूद हैं जिस तरह से खुद इस्लाम में यानी कुरान में अल्लाह के नबी, हिंदुओं के मज़ाहिब उनकी जो बड़ी किताबें हैं उन किताबों में भी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ात अक़दस के मुतालिक जो तफ़सीलात मिलती हैं, बाइबिल के अंदर जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक जो तफ़सीलात मिलती हैं, और उसके बाद फिर आलमी मुफ़क्किरीन, साइंटिस्टों ने, रूलरों ने और स्कॉलरों ने जो कुछ आपकी ज़ात अक़दस के मुतालिक कहा, यकीनन हमें उनके इन ख्यालात की कोई अहमियत नहीं रखते, इसलिए कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की ज़ात अक़दस के मुतालिक अल्लाह ऐलान कर रहे हैं। तो बाद में दुनिया का कोई मुफक्किर उनके बारे में कुछ कहे या न कहे, लेकिन उन मुफक्किरों का हवाला देकर हम ये कहना चाहते हैं कि जब तुम तमाम लोगों के, तुम तमाम मजहबों के सरबराहान, आप तमाम मजहबों से, आप तमाम कम्युनिटियों की अहम तरीन शख्सियत जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात अक़दस के मुतालिक इतने बुलंदतर कलिमात कहते हैं, तो फिर आपकी तरफ से तौहीन क्यों होती? हम कभी किसी मुसलमान को इसकी इजाज़त न दे सकते हैं, न कभी कोई मुसलमान इसकी हिम्मत करेगा कि वह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तौहीन करे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तौहीन करे, या किसी दूसरे मजहबी सरबराह की तौहीन करे। इल्मी गुफ्तगू करना अलग चीज़ है, तौहीन करना अलग चीज़ है। तो जैसे हम कभी किसी की तौहीन नहीं करते हैं, हमारी सारी तारीख गवाह है, इसी तरह से हम तवक्को रखते हैं, बल्कि मुतालबा करते हैं आलमी सतह पर भी, या खित्ते की सतह पर भी और मकामी सतह पर भी, कि ऐसा सिलसिला हमेशा के लिए बंद हो जाना चाहिए। और ये वो चीज़ है कि जिसको मुसलमान किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं करता। नबी की गुस्ताखी के सिलसिले में पाए जाने वाले मुसलमानों का रद्द अमल तारीख का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। हम अपनी तारीख में देखते हैं गाजी अलीमुद्दीन का कारनामा भी हमारी तारीख का हिस्सा है, जिसने राजपाल, जिसने रंगीरा रसूल के नाम से किताब लिखी थी, उसके मुतालिक इंतहाई पुरअज़्म कदम उठाया था। तो हम आज के मुसलमान को तो ये नहीं कहेंगे कि तुम अपने खुद कदम उठाओ, लेकिन बहरहाल इससे मुसलमानों की जज्बात और एहसासात का इजहार होता है। तजवीज़ में इस सिलसिले में जो कुछ कहा गया है, हम चाहेंगे कि मीडिया के जरिए से उसको खूब हाईलाइट किया जाए, और जिनके कंधों पर इसकी जिम्मेदारी है वो इस जिम्मेदारी को महसूस करें। तजवीज़ में इत्तेहाद मिल्लत के हवाले से जो कुछ कहा गया, तमाम हजरात ने भरपूर इसकी तायीद की है। इत्तेहाद मिल्लत के जो तकाजे इस वक्त हैं, तमाम मसलकों के जिम्मेदारान खुद भी और अपने से वाबस्ता नीचे के उलमा को भी और अपने खुतबा को भी सख्ती के साथ तलकीन और तरगीब दें
کہ وہ اس طرح کی گفتگو ہرگز موضوع بحث نہ بنائیں جس کے نتیجے میں امت پر ٹکراؤ پیدا ہو، اور جو مسائل اصل مسائل نہیں ہیں، غیر اہم مسائل ہیں۔ اور اگر کہیں اختلاف رائے کرنا ہو تو سوشل میڈیا کا استعمال ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ آپ 1 to 1 ایک آدمی دوسرے آدمی کے ساتھ اختلاف کرے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ جس مسئلے پر کتابوں کے انبار لکھے گئے ہوں ہر طرف سے، اس کو میں اور آپ حل نہیں کر سکتے۔ اگر میرے ایک بھائی کا ایک نقطۂ نظر ہے اور اس کے پیچھے اس کے دلائل ہیں، میں امید نہیں رکھوں گا کہ میرا بھائی میری گفتگو سن کر اپنے نقطہ نظر سے دستبردار ہوگا۔ اسی طرح سے میرے بھائی کو بھی امید رکھنی چاہیے کہ میں اپنے نقطہ نظر سے دربردار نہیں ہو سکتا۔ صحابہ کرام میں حضرت عبداللہ ابن عمر، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا اختلاف حدیثوں میں موجود ہے، اختلاف رائے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ قائل ہیں اس بات کے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معراج میں اللہ کو دیکھا، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ صاف انکار کرتے ہیں کہ نہیں دیکھا ہے۔ آج تک امت مسلمہ دونوں نقطہ نظر کو اپنائے ہوئے، لیکن کوئی نہیں کہہ سکتا کہ صاحب ان کا نقطہ نظر باطل ہے اور ان کا نقطہ نظر باطل ہے۔ وہ وہی حدیث تک اور شروحات حدیث تک مسئلہ رہتا ہے۔ بس ٹھیک اسی طرح سے ہم چاہیں گے کہ ہر طبقے سے وابستہ بڑی شخصیات بھی اور ان سے جڑے ہوئے نیچے کے ائمہ اور خطبہ حضرات بھی اس موقف کو سختی کے ساتھ عملائیں کہ ہم نمبر 1 معاشرے میں صرف ان موضوعات کو لیں جن موضوعات سے دوسری کسی کی تردید نہ ہو اور امت کی اصلاح ہو، چاہے وہ ایمان کی قبیل کی چیزیں ہوں، اور چاہے وہ اعمال کے یا اخلاقیات کے یا معاشرتی مسائل ہوں یا اقتصادی مسائل ہوں یا قوم کے وہ مسائل جو کسی ایک طبقے کے ساتھ جڑے ہوئے نہیں ہیں، امت کے تمام طبقوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ تو اتحاد ملت کے حوالے سے جو کچھ تمام حضرات نے گفتگو کی وہ سب ہم سب کے لیے انتہائی پرمغز ہے۔ یتیم خانوں کے متعلق جو کچھ کہا گیا، بلا شبہ یتیم خانوں کا حال یہاں بہت ہی زیادہ ابتر ہے۔ دراصل انسانی تاریخ کا یہ بھی ایک المیہ ہے کہ مخلص لوگ جب کوئی کام شروع کرتے ہیں اور اس کام پر محنت بھی صرف ہوتی ہے، اس کے بعد وہ کام قوم میں پذیرائی پاتا ہے، تو پھر مفاد پرست داخل ہو جاتے ہیں اور اس کام کو پھر وہ اپنی مفادات کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ جس صورتحال کے اندر یہاں یتیم خانے قائم کیے گئے تھے، سب کے معلوم ہے کہ 90 اور 95 تک کے جو درمیان کا عرصہ تھا، اس میں یتیموں کی بہت بڑی تعداد وجود میں آ گئی تھی۔ اس وقت ان بچوں کے لیے یتیم خانے، لیکن اس کے بعد پھر کچھ لوگوں نے اس کو مہم بنا لیا اور یتیم خانوں کے نام پر استحصال ہوتا رہا اور طرح طرح کے استحصال ہوتا رہا۔ ضرورت یہ ہے کہ ہر علاقے کے لوگ اپنے علاقے کے یتیم خانے کا خود جائزہ لیں کہ آپ کے علاقے میں جو یتیم خانہ چل رہا ہے وہ حقیقت میں یتیم خانہ ہے یا یتیموں کے نام پر پیسہ جمع کرنے کا ادارہ ہے۔ اور اس کے بعد فورم کی طرف سے بھی کوشش کی جائے گی کہ کسی طرح سے جائزہ اور محاسبہ کیا جائے، اور پھر خدا نخواستہ اگر کچھ استحصال کرنے والے یتیم خانوں کی نشاندہی ہو سکی تو قوم کے سامنے ان کا نام لایا جائے گا۔ یہ وہ یتیم خانے ہیں جو اصل میں یتیم خانے نہیں ہیں بلکہ استحصال کرنے کے ادارے ہیں۔ تجویز میں اس سے پہلے بھی بارہا جامع مسجد کے بند ہونے اور میر وائز کشمیر مولانا ڈاکٹر عمر فاروق صاحب کے محبوس ہونے پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ آج بھی بہت سختی کے ساتھ یہ مطالبہ تمام حضرات کی طرف سے کیا جا رہا ہے، اور یہ صرف مطالبہ ہی نہیں بلکہ ہمارے بہت سارے مقتدر شرکاء نے تجویزیں پیش کی کہ ہمیں چاہیے کہ تمام طبقات کے بڑی شخصیات پریس کالونی میں جا کر کے وہاں خاموش پر دھرنا بیٹھ کر بیٹھیں کہ صاحب جامع مسجد کو کھول دیا جائے اور میر وائز کو رہا کر دیا جائے۔ یہ تجویز بھی سامنے آئی۔ اسی طرح سے تجویز سامنے لائی گئی کہ ہمیں کورٹ میں مقدمہ دائر کرنا چاہیے کہ جب تمام مذہبوں کے تمام ادارے، تمام مساجد اگر کھلی ہوئی ہیں تو صرف ایک جامع مسجد ہی کیوں بند ہے اور ایک شخصیت کو کیوں بند؟ فور میں غور کیا جائے گا کہ یہ دونوں مقتدر تجویزیں عملائی جائیں یا نہ جائیں، لیکن ان دونوں تجویزوں کے پیچھے اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے احساسات کیا ہیں۔ بہرحال یہ پورا فورم تمام کشمیر کی مسلمانوں کی طرف سے نمائندگی کرتے ہوئے مطالبہ کرتا ہے کہ اگلے ہی جمعے سے جامع مسجد کھل جانی چاہیے اور اگلے ہی جمعے سے میر وائز صاحب کو وہاں اپنا وہ دعوتی اور واعظ کا جو منصب ہے اس منصب کی ذمہ داری کو پورا کرنے کا موقع فراہم کیا جانا چاہیے۔ ائمہ اور مؤذنین کے متعلق جو کچھ تجویز میں لایا گیا، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارے معاشرے میں سب سے زیادہ کم کفاف جس طبقے کو دیا جا رہا ہے وہ امام اور مؤذن ہے۔ ہمارے دفتروں کی چپراسیوں کی تنخواہیں ان سے زیادہ ہیں بمقابل امام اور مؤذن کے، اور ہم اس رخ کی طرف جا رہے ہیں جس کا اللہ کے نبی علیہ السلام نے اعلان فرما دیا تھا۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ سیاتی علی الناس زمان لا یجدون اماما یصلی بہم وفی روایت یتدافع اہل المسجد، مسجد میں لوگ نماز پڑھانے کے لیے کوئی نہیں ہوگا۔ ایک کو کہا یار آپ پڑھاؤ نماز،
یہ کہے کہ میں تو نہیں پڑھا سکوں گا ابھی پڑھاؤ، تو ایک دوسرے کو دھکا دیں گے۔ چنانچہ یہ بڑے درد مندی کے ساتھ یہ بات کہی جاتی ہے کہ شہر سری نگر میں اماموں کی اکثریت گاؤں کی ہے۔ یہ علامت اس بات کی ہے کہ گویا امت امامت کے لیے اب آنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ اماموں کی جو توہینیں ہوتی ہیں مسجدوں کی ذمہ داران کی طرف سے، اماموں کی جو کم سے کم تنخواہیں ہوتی ہیں اس کے نتیجے میں، اور خود اماموں کے اندر طرح طرح کی کمیاں ہیں۔ جیسا اسے علم ہونا چاہیے ویسا نہیں، جیسے اسے قرات ہونی چاہیے ویسی نہیں، جیسا اس کا کردار ہونا چاہیے ویسا نہیں، جیسا امت کا درد اور مسائل کے ترجیحات کا جیسا اسے ادراک ہونا چاہیے وہ صحیح وہ نہیں ہے۔ تو ائمہ کو بھی اپنا سدھار کرنا ہوگا، مؤذنین کو بھی اپنا سدھار کرنا ہوگا، اور منتظمین کو اپنا سدھار کرنا ہوگا، اور اس کے بعد پھر ان کی تنخواہوں کا نہیں بلکہ مسجد والوں کو چاہیے کہ اپنے امام کے تمام ضروریات پورا کرنے کو وہ اہتمام کرے، اماموں سے پورا کام لیا جائے اور امام معیار پر ہوں، اور منتظمین کی طرف سے ان کی تمام سہولیات مہیا کی جائے۔ کم سے کم ہمارے اماموں کی ذمہ داریاں اس وقت جیسے نماز پڑھانا، جیسے جنازہ پڑھانا، جیسے نکاح پڑھنا، ویسے ہی ہر مسجد کے ساتھ مکتب ہونا چاہیے۔ وہ نسل مسلمانوں کی جو نسل نہ کسی دینی ادارے میں پڑھ رہی ہے، وہ نسل جو نہ ان سکولوں میں پڑھ رہی ہے جن سکولوں میں کسی نہ کسی درجے میں اسلام ہے، بلکہ وہ نسل جو ایسے سکولوں میں پڑھ رہی ہے جن سکولوں میں الحاد پڑھایا جا رہا ہے، جن سکولوں میں ان کو ننگا ناچ سکھایا جا رہا ہے، اس نسل کے مسلمان ہونے کی کوئی امید نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہر مسجد کے ساتھ ایک مکتب ہو اور وہ مکتب ان بچوں کا کلمہ یاد کرا سکے کم سے کم۔ ورنہ صورتحال ہم سب کے سامنے ہے کہ ایک بہت بڑی نسل ایسی تیار ہوئی جن کو کلمہ بھی یاد ہے اور والدین کو فکر بھی نہیں ہے۔ تو امام جو ہیں وہ مکتب بھی پڑھائیں، مساجد کی امامت بھی کریں، اپنے واعظ میں موضوعات کا انتخاب کریں، اور مسجد کے منتظمین ان کو زیادہ سے زیادہ سہولیات مہیا کریں، تنخواہوں کا اضافہ کریں، ان کو چھوٹی موٹی باتوں پر ان کو معذور کرنے کا سلسلہ ختم کر دیں۔ کشمیر میں یہ مصیبت پائی جاتی ہے کہ اگر امام صاحب کسی کا تقاضا پورا نہیں کر سکے تو فوراً امام صاحب ہے یہ لگنے سے امام سے ان سے کڑی، کیوں صاحب؟ اس لیے کہ یہ ہمارے ہاں فلاں کام کرنے کے لیے نہیں آیا، ہمارے یہاں نکاح پڑھنا تھا، یہ کہیں اور گیا ہوا تھا یا بیمار تھا۔ تو اماموں کے سلسلے میں جو تجویز لائی جا رہی ہے اس تجویز کو بھی انشاءاللہ اور بہتر انداز میں مرتب کر کے سامنے لایا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو دیگر تجویزیں لائی گئی ہیں، ان تجویزوں پر آپ تمام حضرات کی آراء کی روشنی میں ہم نئے سرے سے غور کر کے پھر ان تجویزوں کو سامنے لائیں گے۔ اس وقت میڈیا کے حوالے سے ہم تمام حضرات ان تجویزوں کی عمل آوری کے لیے تمام طبقات سے سختی کے ساتھ اصرار و مطالبہ کرتے ہیں، یتیم خانے والوں سے کہ وہ دیکھیں یتیم خانہ ضرورت ہے یا تمہاری کمائی کے اڈے ہیں۔ اگر وہ تمہارے کمائی کے اڈے بنائے جا رہے ہیں تو مہربانی کر کے اس غلط طرز عمل کا سدھار ہو جانا چاہیے۔ مسجد کے منتظمین سے کہ وہ اپنے اماموں کا معیار بھی دیکھیں اور ان کو بہتر سے بہتر سہولیات بھی مہیا کریں۔ جامع مسجد بند ہے، اس کے لیے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ جامع مسجد کو جلد سے جلد کھول دیا جائے، بلکہ جیسا کہ میں نے عرض کیا اگلے ہی ہفتے میں جمعہ کی نماز ہو جانی چاہیے۔ وہ ممبر اور محراب جو صدائے قال اللہ و قال رسول سے گونجتا تھا اور حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کی آوازوں سے چاروں طرف سے مسلمان ہزاروں کی تعداد میں پہنچتے تھے، وہ مسجد کھل جانی چاہیے۔ اس کے علاوہ قرارداد میں جو تجاویز لائی گئی ہیں، ان تجاویز میں جن تجویزوں میں حق و اضافے کی ضرورت ہے وہ حق و اضافے کے بعد پھر پریس کے حوالے کیا جائے گا۔ بس انہی کلمات کے ساتھ تمام نمائندہ حضرات کی طرف سے کشمیری قوم کو دعوت دی جاتی ہے کہ اپنے ایمان، اپنی تہذیب، اپنی ثقافت، اپنے اسلامی تمدن اور اپنی نئی نسل کی فکر کریں، ان کے ایمان کی، ان کے اخلاق کی، ان کے کردار کی، ان کے معاشرتی اقدار کی۔ اور اگر یہ فکر نہیں ہوئی تو اللہ حفاظت فرمائے ایسا نہ ہو کہ ہم کردار کے اعتبار سے بھی کہیں سے کہیں پہنچ جائیں اور اس کے بعد آگے چل کر کے ہم الحاد یا کسی ایسے فکر کا شکار ہو جائیں جس کے نتیجے میں ہمارا ایمان ہم سے چھن جائے۔ اللہ کرے یہ بات تمام تک پہنچے اور لوگوں کے احساسات اور ایمانی جذبات کے لیے محمیز کا کام کرے۔ مولانا صاحب میرا ایک سوال بنتا ہے آپ سے، کیونکہ اگر ہم ابھی دیکھیں تو سوشل میڈیا پہ بہت ساری بحث ہوتی ہے علماؤں کی طرف سے، ایک دوسرے پہ تانا پھوسی چل رہی ہے۔ وہی ایک حال ہی میں ایک واقعہ پیش آتا ہے چار شریف میں، وہاں پر ایک مفتی صاحب کو واعظ فرمانا ہوتا ہے تو اس کو اجازت نہیں دی جاتی ہے۔ اس سلسلے میں جہاں فورم میں جو درخواستیں جو کی گئی اور جو تجاویز لائی گئی وہ یہی ہے کہ اس طرح کے چھوٹے مسائل پر ہمیں اپنے مقدس مقامات کو اختلاف کا ذریعہ نہیں بنانا چاہیے، اور جن حضرات کی طرف سے یہ طرز عمل پایا جا رہا ہے چاہے وہ کسی بھی طبقے کے ہوں، ان حضرات کو بڑی نرمی، بڑی سنجیدگی کے ساتھ سوچنا چاہیے کہ اس وقت امت
इस तरह के मसाइल में मुब्तला होने का तहम्मुल नहीं कर सकते। क्या आपको लगता है कि सोशल मीडिया बहस का जरिया बनना चाहिए कि इसको या हरगिज़ पूरी नहीं, तौर सोशल मीडिया बहस का जरिया नहीं। काश सोशल मीडिया तामीर और ततहीर का जरिया बने। इसके बजाय सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया जा रहा है ऐबचीनी के लिए, तनकीस के लिए, गलत तबसरों के लिए, टकराव पैदा करने के लिए। अक्लमंद इंसान हर सोर्स को इस्तेमाल करता है पॉजिटिव, कंस्ट्रक्टिव, और वो जहन की जो चीज़ों को इस्तेमाल करता है गलत, उसका इस्तेमाल सही नहीं होना चाहिए। मैं तमाम हजरात की खिदमत में बड़ी दर्दमंदी के साथ ये दरख्वास्त करूंगा कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल आप मुस्बत से मुस्बत करें, मनफी हरगिज़ नहीं। तो जो मंशियात का जो अभी सिलसिला बहुत बढ़ गया है और यहाँ के जो नौजवान है वो ज़्यादातर जो है ड्रग्स में मुलवस है, तो उनके लिए उलमा क्या करे, क्या कुछ होना चाहिए? कश्मीर के समाज में जो मुख्तलिफ अहम तरीन मसाइल इस वक्त पनपे हुए हैं, उनमें से एक बहुत ख़तरनाक मसला यहाँ के मनशियात का भी है, जिसमें नौजवान नस्ल बहुत बड़ी तादाद में बड़ी तेज़ी के साथ मुब्तला हो रही है। इस मनशियात के फैलाव में कौन लोग मुब्तला हैं, हमें उससे ज़्यादा फिक्र इसकी होनी चाहिए कि वो नस्ल जिसमें मुब्तला हो गई उनको कैसे इसमें से निकाला जाए, और जो नस्ल इसमें बची हुई है उनको आगे कैसे बचाया जाए। इसके लिए हमें सोशल मीडिया का भी इस्तेमाल करना चाहिए। मनशियात के सिलसिले में जिस तबके की जो जिम्मेदारी है, उस तबके की जिम्मेदारी को वाज़ेह किया जाना चाहिए। मसलन सोशल मीडिया के जरिए से इमामों से दरख्वास्त की जाए वो जुम्मों के खुतबों में इसका मौजू बनाएं, और दर्दमंदी के साथ उम्मत को कहें कि आपकी नस्ल मुनाशियात के शिकार न हो जाए। जो हमारे भाई लिखना और पढ़ना जानते हैं या सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, वो दर्दमंदी के साथ सोशल मीडिया के जरिए से ड्रग्स में फंसे हुए भाइयों के तबाहाली के मनाजिर लाएं सामने। उसके नतीजे में हो सकता है, मतलब कितना दर्दनाक मामला है। मेरे सामने एक बाप अपने बेटे से कहता है, खुदा दे दे वो, अल्लाह तुम्हें मौत दे दे क्योंकि तुम सुधर नहीं रहे, और वो बेचारा खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। इस तरह के वाक़या तब सबके सामने होंगी। तो मीडिया के जरिए से भी मुनशियात के खिलाफ मुहिम चले, तालीमी इदारों के जरिए से भी, और ये फिर एक मजहब का मसला नहीं है, इंसानियत का मसला है। इंसानियत के हवाले से इदारों में भी, बल्कि हस्पतालों में भी इसके लिए अगर सिंपोजियम हो और सेमिनार किए जाएं, और मुनशियात के नताइज और नुकसानात के डाटा को ज़्यादा ज़्यादा उम्मत के सामने लाया जाए, तो उसके ज़रिए से हो सकता है, और हो सकता है कुछ ना कुछ सुधार हो, इंसदाद हो जाए। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हर इलाके के लोग उन तमाम अफराद पर पहुँचें जो अफराद इस मुनशियात को फैलाने का काम कर रहे हैं, और दर्दमंदी के साथ उनसे कहें कि साहब आप नई नस्लों को तबाह करने का काम कर रहे हैं, तो हो सकता है उसके जरिए से किस्म के दर्जे में इंसदाद हो। बहरहाल मुनशियात का फैलाव बहुत संगीन मामला है कश्मीर के लिए, सारी दुनिया के लिए, कश्मीर के लिए ज़्यादा ही, क्योंकि पिछले चंद सालों में ये वबा तूफान की तरह से फैलती जा रही है। ऐसे नौजवानों के लिए आपकी क्या अपील रहेगी? हमारी अपील रहेगी, जो नौजवान बचे हुए हैं, हम बड़ी दर्दमंदी के साथ उनसे कहेंगे, अगर आप आज तक बचे हुए हैं तो बहुत खुशकिस्मत हैं, आइंदा उससे ज़्यादा एहतियात करें। और जो नौजवान इसमें मुब्तला हो गए हैं, उनसे नफरत नहीं की जानी चाहिए, उनको बुरा भला नहीं कहना चाहिए, उनको इस दलदल से निकालने की जो हमदर्दाना और इंसानियत की बिना पर कोशिश होनी चाहिए वो ज़रूर की जाए। उसमें उनके घर वाले और मुनशियात को कंट्रोल करने वाले इदारे, और ख़ास तौर पर महल्ले के सतह के लोग अगर जमा होकर के उन बच्चों की काउंसलिंग करें, उनको किसी दूसरे माहौल में रखें जहां वो मुनशियात से बच सकें। इसके लिए बाकायदा तरीक़े वज़ा किए गए हैं कि मुनशियात में मुब्तला इंसान कैसे उसको इसमें से निकाला जाए। और उसमें इस्लाम में तो सबसे बड़ी बात है अल्लाह का खौफ, आखिरत का दर्द, और ये जिस्म जो अमानत है अल्लाह की, ये एहसास अगर किसी नौजवान में पैदा हो जाए तो ये बहुत ही हुस्न इत्तेफाक है कि मैं कल ही जिगर मुरादाबादी के सवान हयात इत्तेफाकन पढ़ रहा था, इसलिए कि सब लोग जानते हैं जिगर मुरादाबादी बहुत ज़्यादा शराब पीते थे, बहुत ही ज़्यादा शराब और फख्र के साथ पीते थे और ऐलान करके पीते थे। लेकिन अचानक उसने जब शराब छोड़ी तो क्या क्या वाक़यात उसके हुए, और कैसे उसने शराब छोड़ी, और फिर कैसे उसने हज किया, और हज करने के बाद फिर कैसा नेक बन करके रहा। फिर उसने कहा था, जानकर मिन जुमले खासाने मैखाना मुझे, मुद्दतों रोया करेंगे जामो पैमाना मुझे। और जब नात उसने कही थी तो एक रिंद है और मदहत सुल्तान मदीना। गरज ये कि जब इंसान इरादा करता है तो निकल सकता है उसमें से। दुनिया में कोई चीज़ ऐसी नहीं जिसको इंसान छोड़ना चाहे। तो हम बड़ी दर्दमंदी के साथ चाहेंगे हर इलाके के लोग अपने इलाके के मनशियात में फंसे हुए नौजवानों के लिए एक इदारे बनाएं, और उनको उस मनशियात से निकालने की जो मुफीद से मुफीद तदबीरें हो सकती हैं, नफरत के बगैर, मोहब्बत के बगैर, वो इदारे वजूद में लाएं।